جس کی کبریائی کا سیمور اس کے حدوس کے آشیانے میں نہیں سما سکتا، ایسا باسط الوجود کہ اس کے جلال و صفات کی تعریفیں میزان علم اور معیار عقل میں نہیں آ سکتی، جس نے مجھے اور آپ کو اشرف المخلوقات میں سے بنایا اور ہمارا شمار ہی اولاد آدم نے کیا۔ ہزاروں درود و سلام ہو بانی اسلام ہادی عالم آ حضرت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ذات اقدس و اطہر و اکمل پر، جن کے طفیل اس بھٹکی ہوئی انسانیت کو راہ راست پر چلنے کی توفیق نصیب ہوئی۔ سامعین محترم، عزیزان گرامی اور حاضرین مجلس، آج 15 اگست سن 2024 بروز جمعرات بوقت کم و بیش صبح 11 بجے بمقام احسن آباد جامعہ عربیہ احسن المدارس، جو کہ مرکزی شاخ ہے جامعہ عربیہ احسن العلوم گلشن اقبال کراچی کے، جہاں اس وقت میں اور آپ جمع ہیں اور موجود ہیں۔ اللہ تعالیٰ کے فضل و کرم سے آپ کے سامنے لامحدود رقبے پر موجود یہ جنگل نما جگہ، جہاں اس وقت ایک عظیم الشان محل کی مانند آپ کے سامنے ہے، اور اللہ کے فضل و کرم سے جامعہ عربیہ احسن العلوم گلشن اقبال کے زیر اہتمام و انتظام و انصرام میں مدرسے کی باقاعدہ رسمی تعمیری کام کا سلسلہ شروع ہو چکا ہے، اور الحمدللہ اس کا ایک مرحلہ پائے تکمیل تک آ پہنچا ہے، جس کی باقاعدہ ربن کٹنگ افتتاحی تقریب آج آپ کے سامنے اس کا باقاعدہ رسمی انعقاد کیا جا رہا ہے۔ آج کی اس عظیم الشان اور روح پرور تقریب میں جامعہ عربیہ احسن العلوم گلشن اقبال کراچی کے روح رواں مہتمم و منتظم اعلیٰ محسن العلماء جلالت مآب حضرت اقدس حضرت مولانا صاحب زادہ محمد انور شاہ زید معالی دامت برکاتہم و فیوزہم العالیہ، جو کہ آج کی اس عظیم الشان تقریب کی براہ راست وہ صدارت کے فرائض انجام دے رہے ہیں، اور جامعہ عربیہ احسن العلوم گلشن اقبال کے اکابر اساتذہ کرام کی الحمدللہ تمام تر حضرات یہاں اس وقت موجود ہیں، اور دیگر معزز مہمانان گرامی کی آمد کا سلسلہ بھی جاری ہے۔ میں چاہوں گا کہ باقاعدہ آج کی اس عظیم الشان اور روح پرور تقریب کا رسمی آغاز تلاوت آیات بینات سے کی جائے۔ آج کی اس تقریب میں آپ کے سامنے لائیو اسٹیج پر جلوہ افروز اتحاد القراء کراچی ڈویژن کے مرکزی رہنما عالم اسلام کے انتہائی خوبصورت آواز و انداز کے حامل قاری قرآن محترم جناب حضرت قاری حبیب الرحمن مالکی صاحب، مدیر و منتظم مدرسہ سراج الاسلام معمار کمپلیکس سوراپور کراچی موجود ہے۔ ادب و احترام سے ملتمس ہوں کہ
قرآنی آیات کو زیب صدا بنا کر حاضرین مجلس کے ایمان و ایقان کو جلا بخشے۔ آواز دے دو ہمیں، جو بولیں گے السلام علیکم و رحمۃ اللہ تعالی وبرکاتہ۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ إن أحسنتم أحسنتم لأنفسكم وإن أسأتم فلها، فإذا جاء وعد الآخرة ليسوءوا وجوهكم وليدخلوا المسجد كما دخلوه أول مرة وليتبروا ما علوا تتبيرا۔ عسى ربكم أن يرحمكم وإن عدتم عدنا، وجعلنا جهنم للكافرين حصيرا، إن أحسنتم أحسنتم لأنفسكم وإن أسأتم فلها، فإذا جاء وعد الآخرة ليسوءوا وجوهكم وليدخلوا المسجد كما دخلوه أول مرة وليتبروا ما علوا تتبيرا۔
عَسَى رَبُّكُمُ أَنْ يَرْحَمَكُمْ وَإِنْ عُدْتُمْ عُدْنَا. وجعلنا جهنم للكافرين حصيرا. عسى ربكم أن يرحمكم وإن عدتم عدنا وجعلنا جهنم للكافرين حصيرا. إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا. إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا. إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا. وأن الذين لا يؤمنون بالآخرة أعتدنا لهم عذابا أليما. ويدعو الإنسان بالشر دعاءه
بالخير وكان الإنسان عجولا وأن الذين لا يؤمنون بالآخرة أعتدنا لهم عذابا أليما ويدعو الإنسان بالشر دعاءه بالخير وكان الإنسان عجولا وجعلنا الليل والنهار آيتين فمحونا آية الليل فمحونا الليل وجعلنا آية النهار مبصرة مبصرة لتبتغوا فضلا من ربكم ولتعلموا عدد السنين والحساب وكل شيء فصلناه تفصيلا وكل إنسان ألزمناه طائره في عنقه ونخرج له يوم القيامة كتابا يلقاه منشورا اقرأ كتابك كفى بنفسك اليوم عليك حسيبا صدق الله العظيم. جزاك الله خيرا. جزاكم اللہ خیرن احسن الجزا. یہ تھے ملک کے مشہور معروف قاری اتحاد القراء کراچی ڈویژن کے مرکزی رہنما محترم جناب مولانا قاری حبیب الرحمن مالکی صاحب، جنہوں نے آپ کے سامنے بہت ہی خوبصورت آواز و انداز میں قرآنی آیات کو زیب صدا بنا کر آپ کی ایمان و ایقان کو جلا بخش رہے تھے. پروگرام کے اس دوران آج کی اس تقریب میں تشریف فرما تمام معزز مہمانان گرامی علماء کرام کو میں تشریف لانے پر صمیم قلب سے بصد افتخار خوش آمدید کہوں گا، اور صدر مجلس چیف آرگنائزر جلالت مآب حضرت مولانا صاحب زادہ انور شاہ صاحب زیدہ موالی کی جانب سے تمام حضرات کو خیر مقدم کہوں گا، اور بلا کسی توقف و تاخر کے
جامعہ عربیہ احسن العلوم گلشن اقبال کراچی جامعہ حاضہ کے نہایت ممتاز مقتدر مدرس عالم دین جامعہ المعقول والمنقول مجمع العلوم والفنون شیخ الحدیث والتفسیر فضیلت مآب حضرت اقدس حضرت مولانا شیخ عنایت اللہ صاحب دامت برکاتہم وفیوزہم العالیہ کی خدمت عالی میں نہایت ادب و احترام کے ساتھ ملتبس ہوں کہ مائک پر تشریف لائے اپنی قیمتی نصائح اور زدین خیالات سے ہم سب کو مستفید فرمائیں. جی چپل بتا رہا ہے. نحمده ونصلي على رسوله الكريم اما بعد فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اولئك على هدى من ربهم واولئك هم المفلحون وقال عليه الصلاة والسلام فضل العالم على العابد كفضلي على ادناكم. قابل قدر علماء کرام اور عزیز طلباء، آج ہمارے لیے خوشی کا ایک بہت مرحلہ ہے جو اللہ تبارک و تعالیٰ نے ہمیں عطا فرمایا. ہمارے شیخ الجامعہ نے جامعہ عربیہ احسن العلوم کی بنیاد رکھی اور اس جامعہ کو پاکستان کے بڑے جامعات میں بہت کم وقت میں شامل فرمایا. مختصر وقت میں انہوں نے مرکز کے ساتھ بہت ساری شاخیں قائم فرمائیں اور ہر شاخ ماشاءاللہ ایک مستقل جامعہ ہے. حضرت مولانا انور شاہ صاحب مد ظلہ العالی، انہوں نے مولانا کی جانشینی کا حق ادا کیا اور شب و روز مولانا کے قائم کردہ جامعہ اور شاخوں کو ترقی کے راہوں پر گامزن کرنے میں مصروف اور مشغول رہتا ہے اور اس کی ایک زندہ مثال اس جامعے کے اندر جدید عمارت اور اسی طریقے سے درس نظامی کا آغاز ہے. ہماری دعا ہے کہ اللہ تبارک و تعالی قدم بقدم اس مشکل سفر میں